صل على الله وا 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 صل على الله صل على الله وا وا صل على الله وا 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 صل على الله وا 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 صل على الله وا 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 صل على الله صل على الله وا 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 صل مکھ چندر بدر شاہ شانی ہے مکھ چندر بدر شاہ شانی ہے مکھ چندر بدر شاہ کملی والے دی مکھ چندر بدر شاہ کملی والے دی مکھ چندر بدر شاہ شانی مت چمک دی لاج نورانی ہے مت چمک دی لاج نورانی ہے وا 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 صلی اللہ وا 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 صلی اللہ اس بات کا ہر گد پتا بی بی زلیخا کو نہ تھا اس بات کا ہرگز پتا بی بی زلیخا کو نہ تھا ہوتی نہ یوسف پر فدا ہوتی نہ یوسف پر فدا کر دیکھ دی مکلا تیرا میرے آقا وا صلی اللہ وا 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 ویکھی کملی والے نو کو بھی پناہ مل جاتی ہے اس کو بھی پناہ مل جاتی ہے جو ڈوب گیا ہو گناہوں میں اس کو بھی پناہ مل جاتی ہے جو ڈوب گیا ہو گناہوں میں اس کو بھی پناہ مل جاتے ہیں جو ڈوب گیا اللہ اللہ کیا خوشبو ہے اللہ اللہ
احساس معطر ہوتا ہے احساس معطر ہوتا ہے والليل کی مہکی چھاؤں میں احساس معطر ہوتا ہے والليل کی مہکی چھاؤں میں احساس معطر ہوتا ہے والليل کی مہکی موتر ہوتا ہے والليل کی مہکی چھاؤں میں احساس ہوتا ہے والليل کی مہکی چھاؤں میں سب جلوے ہیں اس صورت کے سب جلوے ہیں اس صورت کے صورت کے جلوے ہیں صورت کے وہ صورت ہی وجہ اللہ ہے وہ صورت ہی وجہ اللہ ہے سب جلوے ہیں اس صورت کے سب جلوے ہیں اس صورت کے وہ صورت ہی وجہ اللہ ہے اللہ نظر آ جاتا ہے اللہ نظر آ جاتا ہے وہ صورت جب ہو نگاہوں میں اللہ نظر آ جاتا ہے وہ صورت جب ہو نگاہوں میں اللہ نظر آ جاتا ہے صورت ہو کے جلوے اللہ کی رحمت کے جلوے اس وقت میسر ہوتے ہیں اس وقت میسر ہوتے ہیں اللہ کی رحمت کے جلوے اللہ کی رحمت کے جلوے اس وقت میسر ہوتے ہیں میں ہو جب آنکھیں پرنم سجدے میں ہو جب آنکھیں پرنم اور نام محمد آہوں میں سجدے میں ہو جب آنکھیں پرنم اور نام محمد آہوں میں سجدے میں ہو جب آنکھیں اس نعت کے قرآن کی مدحت انسان کے بس کی بات نہیں انسان کے بس کی بات نہیں ممدوح خدا ہے وہ واصف ممدوح خدا ہے وہ واصف صد شکر کے ہم ہیں قداؤں میں ممدوح خدا ہے وہ واصف صد شکر کے ہم ہیں قداؤں میں ممدوح خدا ہے وہ واصف صد شکر کے ہم ہیں قداؤں میں اس نعت کے قرآن کی مدحت اس نعت کے قرآن کی مدحت انسان کے بس کی بات نہیں انسان کے بس کی بات نہیں ممدوح
خدا وہ واصف ممدو ہے خدا وہ واصف فت شکر کہ ہم ہیں قدموں میں واصل اللہ واہ